नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। एक नई सुबह के साथ हाजिर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं। पुरतपा खैर मक़दम है आपके और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। खुशामदीद मौलाना साहब। और नाज़रीन आप सबको भी अपने प्रोग्राम में शामिल कर रहे हैं, आप सबका भी इस्तकबाल है। तो आइए मौजू की जानिब आते हैं। हमारा आज का जो मौजू है वो है घर वालों पर खर्च करने का सवाब। नाज़रीन इंसान की हर नेकी पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई अज्र है और कितने गुना है ये अल्लाह ताला जानता है या उस बंदे की जो नीयत होती है उस पर मौकूफ होता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जो पैसा तुम खुद पर खर्च करते हो वो भी सदका है, जो अपनी औलाद पर खर्च करते हो वो भी सदका है, जो अपनी बीवी पर खर्च करते हो वो भी सदका है, जो अपने खादिम पर खर्च करते हो वो भी सदका है। और इस रिश्ता आ रहा है लेकिन अच्छा रिश्ता नहीं आ रहा है। कुछ न कुछ लड़का में गड़बड़ है, कोई लड़का शादीशुदा है तो कोई लड़का लोग खराब है, ऐसा ही अच्छा नहीं आ रहा है। ठीक है, अच्छे थोड़ा सा इंतजार। एक कॉलर और है, अपना नाम बताइए। हेलो जी अपना नाम बताइए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपसे हम समीना बोल रहे हैं। जी ठीक है समीना, आपसे मुखातिब में, फरमाइए सवाल क्या है। आपसे मेरा सवाल है कि मेरे शौहर ने जो है एक रिक्शा लिया है चार्जिंग वाला, तो किस्तों पे लिया है, उसकी किस्त जो है अभी तक के अदा नहीं है, 1 साल बाकी है, तो हम क्या अभी जो है कुर्बानी करवा सकते हैं? ये उन्होंने जो किस्तों पर लिया है कि क्या ये बैंक से फाइनेंस कराया है? जी हाँ, आपके बैंक से फाइनेंस कराया है। ठीक है, एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। नाज़रीन वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मक़दम है। मस्जिद में सदका देना ये कैसा है मौलाना साहब? मस्जिद में सदका देना, मोहम्मद अली देखिए साहब। मस्जिद में जो दिया जाता है वो सदका नहीं कहलाता वो, और सदक़े की नीयत से कोई रकम निकाली है तो वो मस्जिद में नहीं देनी चाहिए, वो गरीबों का हिस्सा है, वो उन्हीं को दिया जाए। मस्जिद जो है वो तो गनी अनिल आलमीन, शहंशाहों के शहंशाह का मकान बन रहा है, उसमें सदका थोड़ी दिया जाएगा। जी, नौ मौलूद के कान में अजान देना, इन्होंने पूछा कि वो ज़रूरी है या नहीं है। जी। वो बहुत ज़रूरी है, ज़रूर अजान कहनी चाहिए। पैदा होते ही उसके कान में अल्लाह का नाम, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, नमाज और इबादत का जिक्र तज़किरा उसके कान में होना चाहिए। वो उसकी मासूम फितरत उन चीज़ों को कबूल करके अपने अंदर महफूज करती है। कल के 2 सवाल हैं दिलावर भाई के। पहली बात तो यह है कि उनका कारोबार नहीं चल रहा है, जैसे उन्होंने बताया कि नमाज रोजे की पाबंदी भी माशाअल्लाह करके लोग कर रहे हैं, लेकिन कारोबार में रुकावटें आती हैं। दूसरा कर्ज, उसमें कारोबार में अल्लाह ताला को साझी कर लीजिए, अल्लाह को शरीक कर लीजिए, यानी उसमें चाहे 2% का अल्लाह को हिस्सेदार बना लीजिए, 1% हो, 5% हो, जो आमदनी आएगी परवरदिगार उसमें से 2% तेरा होगा, 5% तेरा होगा। अब वो कंपनी आपकी और अल्लाह की मुश्तरक कंपनी है तो अल्लाह ताला उसे बढ़ाएगा इंशाअल्लाह। कर्ज के लिए भी दुआ जरूर बताएंगे मौलाना साहब। दिलावर भाई थोड़ा सा इंतजार, समी भाई का सवाल ले रहे हैं। जी समी, सवाल बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। मेरे भाई के घर के 20 कदम के बाद ना काफिरों का कब्रिस्तान है जी। हाँ, उसकी वजह से उन्हें कोई परेशानी हो सकती है? और एक सवाल, मुझे मेरे बच्चों को एलर्जी हुई है 1 साल से, हमें बहुत परेशान है, दवाई बरतते हैं लेकिन कम नहीं हो रही, उसके बाद जी थोड़ा सा सवाल बच्चों के ताल्लुक से जानना चाहेंगे। ये एलर्जी कहाँ है? स्किन पर है, गले में है, कहाँ पर है? स्किन पर है, पीठ पर, रानों में वैसा है। किस तरह की? क्योंकि थोड़ी देर में इंशाल्लाह डॉक्टर असलम खान साहब होंगे हमारे प्रोग्राम में तो वो आपको बताएंगे इस बारे में। ये एलर्जी क्या रैशेस की शक्ल में है, दाने हैं, फुंसियां हैं, क्या है? दाने। थोड़ा सा ठीक है। रेहाना साहब बताइए सवाल क्या है। हेलो जी रेहाना साहब फरमाइए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। टीवी की आवाज म्यूट कीजिए, सवाल बताइए। जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि हम ज़कात के जो हम निकालते हैं रमजान में, वो जरूरी है कि सब पूरा देना या बाद में भी हम दे सकते हैं? जी जल्दी से सवाल को निपटा लेते हैं मुख्तसर। पहले भी दे सकते हैं, पूछ हाँ उसी वक्त दे दें तो तमाम रकम, या उसे बाद में महफूज करके थोड़ा थोड़ा भी दिया जा सकता है? नहीं, अच्छा तो यह है कि कोई ज़रूरतमंद अगर उसी वक्त मिल जाए तो पूरी उसी वक्त दे दें, लेकिन अगर फौरी तौर पर कोई हकदार नहीं मिला तो कुछ दिन रोक कर भी उसके लिए रोक की रखी जा सकती है, लेकिन अदा पूरा करना जरूरी है। जी अब तरन्नुम साहबा का सवाल है कि अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे बहन के लिए। देखिए रिश्ते आप बता रही हैं आ रहे हैं लेकिन अच्छे नहीं आ रहे हैं, उसके लिए वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा 93 नंबर की सूरत है, इशा की नमाज के फर्जों का सलाम फेर कर 21 मरतबा
رشتے چاہیے وہ بھی پڑھا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اچھے رشتے آئیں گے. جی سمینہ کا جو سوال ہے کہ رکشہ لیا ہے انہوں نے، شاید بینک سے فائنانس کرایا ہے، کچھ قرض ہے، اب ایسی صورت میں اگر یہ قربانی کرنا چاہیں تو دیکھیے قربانی اگر آپ کرنے کی گنجائش ہے تو ضرور کیجئے قربانی، اس کی برکت سے خدا پاک آپ کی آمدنی بڑھائے گا اور یہ قرضہ آپ کا جلدی ادا ہو جائے گا. جی قرض کی ادائیگی کے لیے کوئی دعا بتا دیں. دلاور بھائی کا سوال ہے. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی دعا ہے، اور آپ یہ فرماتے ہیں کوہ صبیر ایک بہت بڑے پہاڑ کے برابر بھی قرضہ ہوگا تو وہ ادا ہو جائے گا. پھر کہتا ہوں ایک مرتبہ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. جی حمید النساء فرمائیے سوال کیا ہے؟ ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوال بتائیے. میرے ہسبینڈ ہے، دوا پیتے ہیں، چھوڑتے نہیں ہیں، دارو دوا پیتے ہیں، بہت لڑائی جھگڑا ہوتا ہے گھر میں. شراب پیتے ہیں؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے. شراب ترک کرنے کے لیے کوئی دعا ہی بتا دیں مولانا صاحب، یہ لوگ سمجھنے کو تیار نہیں ہوتے. دیکھیے افہام تفہیم سے کام لیجئے، اور ڈاکٹروں کے ہاں جو ماہرین نفسیات ہیں ان کے یہاں بہت ساری چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ فلاں چیز کھلاؤ تو وہ چھوٹ جاتی ہے. کچھ تدبیریں کچھ طریقے بتاتے ہیں، وہ کچھ کھانے کی چیزیں بھی بتاتے ہیں. آج کل بہت ساری نشے کو چھڑانے کے لیے کچھ طریقے ہیں ڈاکٹروں کے ہاں، ان سے مشورہ کیجئے، ان سے پوچھئے اور نرمی سے سمجھاتے ہوئے رہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کیجئے، اور جو سورۃ الفرقان کی ایک آیت ہم نے ابھی بتائی تھی وہ پڑھ لیا کریں. ربنا ھب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. ترنم صاحبہ فرمائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن. جی باجی میں آپ کی پروگرام کی تعریف کرنا چاہوں گی. اللہ کا کرم احسان ہے، بہت پیارا پروگرام آپ لوگوں نے شروع کرا ہے، اور کیا کہتے ہیں اس میں یعنی جہاں اللہ کا ذکر ہے وہاں نجات کی راہ ہے. بے شک بے اللہ کا شک کرم احسان ہے. بے اور شک. دوسری بات یہ ہے کہ عبداللہ طارق صاحب کی زبان میں اللہ نے وہ تاثیر رکھی ہے کہ جو بھی وہ باتیں بتاتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم اس جگہ پہ ہیں گے. ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ اس تاثیر میں اور اضافہ کرے اور اسی طرح آپ لوگ استفادہ کرتی رہیں. کوئی سوال ترنم صاحبہ؟ ایسا لگتا ہے کہ یہ اب صرف اپنے جذبات بیان کرنا چاہ رہی تھی. بہت شکریہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے، اور اسی طرح ہمارے پروگرام میں شامل ہوتی رہیں. محسنہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی میرے شوہر بہت بیمار رہتے ہیں، ان کی جو گلے کی نس ہے وہ 70% بلاک بتائی ہے. کہاں کی نس بلاک ہو گئی ہے؟ جی ہاں 70%. کہاں کی نس ہے یہ جو بلاک ہو گئی ہے؟ یہ گلے کی نس، گردن کی. گردن کی نس. ٹھیک ہے، تھوڑی دیر میں انشاءاللہ ڈاکٹر اسلم خان صاحب ہوں گے اور ان سے اس بارے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ اگر یہ نس بلاک ہو گئی ہے تو کس طرح کھل سکتی ہے. کوئی دعا اگر آپ بتا سکیں مولانا صاحب تو بڑی مہربانی. دیکھیے ایک تو سورہ فاتحہ ان کے جہاں پر ان کی تکلیف ہے وہاں انگلی پھیرتی جائیں اور سورہ فاتحہ پڑھتی جائیں اور دم کر دیں، اور پانی پر دم کر کے بھی وہ چیز پلائیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ شکایت ختم ہو جائے گی. اور دوا دارو جیسے ہمارے ابھی ڈاکٹر صاحب آئیں گے ان سے پوچھ لیجیے گا، اور اپنے آس پاس کے ڈاکٹروں کو دکھا کے علاج بھی کرائیے. دونوں کام کیجئے، دعا بھی کیجئے. ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اور جتنے لوگ بھی اپنی پریشانیاں بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی دشواریاں دور کرے. جی ایک آخری سوال ایک بہن کا ہے کہ قبروں کی حرمت کا خیال تو ضروری ہے، لیکن کیا قبرستان آس پاس ہونے میں یا قریب ہونے سے کچھ نقصانات بھی ہو سکتے ہیں؟ نہیں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ. کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، ہر آدمی اپنے نیک یا بد عمل کا پھل پائے گا. انشاءاللہ اس سے کوئی نقصان نہیں ہے. عمران بھائی کیا سوال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام. جی عمران صاحب وقت کم ہے، جلدی سے سوال بتائیے. ہاں میرے گھر میں نا روز لڑ جھگڑے ہوتی ہے. کیوں ہوتے ہیں جھگڑے؟ کیوں ہوتے ہیں؟ کس کی غلطی ہے؟ کہاں سے شروع ہوتے ہیں جھگڑے؟ عورت ہر ایک دوسرے کی غلطی وہی آ رہے وہ کہہ رہے میری عورت. جی کیوں جھگڑا کرتی ہے؟ کبھی آپ نے پیار سے ان سے جاننا چاہا؟ ہلو ہاں ہاں جی آپ کی بیوی جھگڑے کرتی ہیں پھر؟ رات میں صبح میں 10 بجے اٹھتی، 11 بجے اٹھتی. یہ تو غلط ہے. بہرحال اسی ایک عادت سے پتہ چل رہا ہے کہ کچھ لاپرواہ ہیں اور خیال نہیں رکھتی ہیں. کیا کیا جائے مولانا صاحب؟ دیکھیے ایک دوسرے کو نرمی سے سمجھائیے، اور گھر کے اندر اگر آپ قرآن شریف پڑھ سکتے ہیں سورہ بقرہ پڑھیے، ورنہ قل اعوذ بالفلق، قل اعوذ برب الناس، سورہ فاتحہ، آیت الکرسی یہ بار بار پڑھا کریں اور اللہ تعالیٰ سے خیر و عافیت کی دعا کریں. گھر میں پاک صاف رہنے کی کوشش کریں، نمازوں کی پابندی کریں.
جب ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں یاد رکھتا ہے، اور اللہ جب ہمیں یاد رکھے گا تو ہمارے لیے راحت و سکون کا سامان کرے گا. ان کو نرمی سے سمجھائیے، سختی مسئلے کا حل نہیں ہے. میاں بیوی ایک دوسرے کو نرمی سے سمجھائیں تو انشاءاللہ تعالیٰ مسئلہ حل ہوتا ہے. بالکل. اور بیوی کی بدخلقی پر جیسا کہ وہ بتا رہے ہیں 11 بجے جو عورت اٹھے گی وہ کہاں بچوں کا دھیان رکھے گی یا گھر کا یا شوہر کا. تو عورت کی اگر بدخلقی پر یہ صبر کر رہے ہیں تو اس میں بھی اجر و ثواب ہے، یہ بھی ایک صدقہ ہے. بہت شکریہ مولانا صاحب اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے اور ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی.